کی رحمتیں ہوں آپ پر سو بار مودودی، دعائیں دے رہی ہے جمعیت بیدار مودودی، خدا کی رحمتیں ہوں آپ پر سو بار مودودی، دعائیں دے رہی ہے جمعیت بیدار مودودی، بہت سود و ضیاع کا فرق سمجھا سمجھاتی رہی دنیا، مگر حق کے لیے چھوڑا سب گھر بار مودودی، مگر حق کے لیے چھوڑا سب گھر بار